الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، صلاة الله وسلامه على سيد الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، میرے دینی اور ایمانی بھائیو، اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان ہونے کے ناطے جو جسم عطا کیا ہے، جو اعضاء عطا کیے ہیں، جو عقل دی ہے، جو صلاحیت دی ہے، یہ ساری چیزیں اللہ کی نعمت ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ایک خاص مقصد سے ان سب چیزوں کو پیدا کیا ہے. انسان کو اس کا اختیار نہیں دیا ہے کہ وہ اپنے جسم کو، اپنے اعضاء کو، اپنی صلاحیت کو، اپنی عقل کو، اپنی فکر کو، اپنی منمانی خرچ کریں، جس طرح سے چاہیں وہ اپنی مرضی سے ان کو استعمال کریں، اس کی اسلام نے ان کو اجازت نہیں دی ہے. بلکہ اسلام نے ایک بڑے مقصد کے لیے ان ساری چیزوں کو پیدا کیا ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ کی عبادت، اللہ کی اطاعت. ان تمام اعضاء کو، ان تمام صلاحیتوں کو اللہ تعالیٰ جس طرح سے استعمال کروانا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ جن کاموں میں ان چیزوں کو مصروف رکھنا چاہتے ہیں، ان چیزوں میں استعمال کرنے اور ان چیزوں میں مصروف رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. چنانچہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے انسان کو اور جنات کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ اللہ کی عبادت کریں، اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلیں، اللہ کی بتائی ہوئی شریعت پر عمل کریں، اس لیے اللہ نے پیدا کیا. بلکہ زمین اور آسمان کے اندر جتنی بھی مخلوقات ہیں، خود زمین اور آسمان، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے بیکار پیدا نہیں کیا. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا، کہا کہ ہم نے آسمان اور زمین اور ان دونوں کے درمیان جتنی چیزیں ہیں، چاہے وہ انسان ہو، جانور ہو، پہاڑ ہو، درخت ہو، سمندر ہو، پرندے ہو، یا جتنی ساری چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں اور جو چیزیں ہماری نظروں کی استطاعت سے باہر ہیں، ان ساری چیزوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ان کو بیکار، بے مقصد پیدا نہیں کیا. بلکہ دوسری جگہ فرمایا، مَا خَلَقْنَاهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ، ہم نے تو آسمان اور زمین کو ایک مقصد کے تحت، ایک مشن کے تحت پیدا کیا ہے. تو زمین اور آسمان کی ایک ایک چیز کو بھی اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق استعمال کرنا، یہ اللہ کی پیدائش کا تقاضا، اللہ نے جو ان کو پیدا کیا ہے اس کا تقاضا ہے. اس لیے ہم یہ نہ سمجھے کہ ہم اپنے ہاتھوں کے استعمال کرنے میں آزاد، اپنی آنکھ کے استعمال کرنے میں آزاد، اپنے کانوں کے استعمال کرنے میں آزاد، اپنی عقل کے استعمال کرنے میں آزاد، اپنی فکر کے استعمال کرنے میں آزاد. یہ اس غلط فہمی میں ہم کو کبھی رہنا نہیں چاہیے. ان السمع والبصم والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا، اللہ نے کہا یہ کان ہیں، یہ آنکھیں ہیں، یہ دل و دماغ ہیں، ہر چیز کے بارے میں اللہ کے یہاں سوال کیا جائے گا. ہم نے ان آنکھوں کو کس لیے استعمال کیا؟ اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق استعمال کیا یا بیجا منمانی استعمال کیا؟ غلط چیزوں کے دیکھنے میں، نامحرم چیزوں کے دیکھنے میں، گناہوں کے کاموں کو دیکھنے میں اس لیے استعمال کیا؟ کان کو کس لیے استعمال کیا؟ اللہ کی تعلیمات کے سننے کے لیے، اچھی باتوں کے سننے کے لیے، یا گندی چیزوں کے سننے کے لیے، میوزک کے سننے کے لیے، گانوں کے سننے کے لیے، غیبت کے سننے کے لیے، جھوٹ کے سننے کے لیے، اور ایک دوسرے کے خلاف سازشوں کے سننے کے لیے پیدا کیا؟ ہاتھوں کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ کے بتائے ہوئے کاموں میں استعمال کرنے کے لیے، یا مار دھاڑ کے لیے، قتل و خون کے لیے، یا غلط سلط مضامین لکھنے کے لیے، یا اور کسی کام کے لیے استعمال کیا؟ ہر ہر چیز کے بارے میں انسان سے سوال ہوگا. ایسے ہی جو ہمارا جسم ہے،
اس جسم کی ایک ایک چیز کے بارے میں ہم سے پوچھا جائے گا، ہم اپنے جسم کو بھی استعمال کرنے میں آزاد نہیں ہے۔ اگر ہم نے اس کو غلط استعمال کیا، اللہ کے یہاں اس کی پکڑ ہوگی۔ وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، قرآن نے خود کہا اپنے آپ کو قتل نہیں کرنا، اس لیے دیکھیے شراب سے روکا، کیوں روکا؟ اس سے جسم کو نقصان پہنچتا ہے۔ زہر کھانے سے روکا، کیوں روکا؟ اس سے جسم کو نقصان پہنچتا ہے۔ ایسے ہی دوسری بہت ساری چیزوں سے روکا گیا، کیوں روکا؟ اس سے انسان کو نقصان پہنچتا ہے۔ اسی لیے دیکھیے جو خودکشی کرتا ہے، اپنے آپ کو مارتا ہے، اپنی زندگی کو تباہ کرتا ہے، سب سے بڑا گناہ کبیرہ قرار دیا۔ من قتل نفسه بشيء عذب به يوم القيامه، سخت وعید سنائی کہ اگر کوئی شخص اپنے آپ کو کسی بھی چیز سے قتل کرے گا، قیامت کے دن اسی سے اس کو سزا دی جائے گی۔ ابو داؤد شریف کی روایت میں تفصیل سے آیا ہے کہ اگر ایک آدمی زہر پی کر اپنے آپ کو قتل کرتا ہے تو اس کو ہمیشہ کے لیے زہر کی گھونٹ پیتے رہنی پڑے گی۔ اگر کوئی اپنے آپ کو چاقو سے قتل کر کے، چرا گھونپ کر قتل کرتا ہے، وہ ہمیشہ اس کو ایسی سزا دی جائے گی کہ وہ ہمیشہ چرا گھونپتا رہے گا۔ اگر کوئی اوپر سے کود کر خودکشی کرے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت میں اس کو ایسی ہی سزا دی جائے گی، پوری تفصیل بیان کی ہے۔ تو ہمیں اپنے آپ کو بھی صحیح رخ پر رکھنا چاہیے۔ میں خاص طور پر نوجوانوں سے کہوں گا کہ اپنی اس عزیز جان کو جو اللہ کی امانت ہے، بے جا خرچ نہ کریں، ایسے استعمال نہ کریں جس سے خود اپنی ذات کو تکلیف ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے اپنے آپ کو بھی تکلیف دینے سے، دوسروں کو بھی تکلیف دینے سے۔ فرمایا لا ضرر ولا ضرار، خود اپنے نفس کو بھی آپ تکلیف مت دیجئے، دوسروں کو بھی تکلیف مت دیجئے۔ دونوں چیزوں سے شریعت نے روکا ہے۔ اپنی جان کی حفاظت، یہ شریعت کے مقاصد کے اندر داخل ہے، انسانی جان کی حفاظت۔ اسی لیے حدیث میں یہاں تک فرمایا من قتل دون نفسه فهو شہید، اپنے جان کی حفاظت میں کوئی مرتا ہے وہ شہید ہے۔ تو اس لیے اتنی بڑی جان کی قدر قیمت اللہ کے یہاں ہے، تو ہمیں اپنی جان کی بھی حفاظت کرنی چاہیے، خاص طور پر گاڑیاں چلانے۔ ہم سوچ سمجھتے ہیں کہ آزاد ہیں، جیسے چاہے ہم لوگ گاڑیاں چلاتے ہیں۔ بارش کا موسم ہے، بارش ہو رہی ہوتی ہے، چیزیں نظر نہیں آتی ہیں، اور ایسی تیزی سے ہم گاڑیاں چلاتے ہیں، اللہ نہ کرے کہیں سے کوئی چوک ہو گئی اور گاڑی سلپ ہو گئی یا کہیں سے ٹکرا گئی، نہ ہماری جان محفوظ رہ سکتی ہے، نہ سامنے والوں کی جان محفوظ رکھتی ہے۔ کتنا بڑا خطرہ ہے، مرتا ہے آدمی چلا جاتا ہے، پورا خاندان پریشان، پورے علاقے والے پریشان کہ کس طرح سے ایک نوجوان اٹھ کر چلا گیا۔ ایسے ہی دوسرے مواقع پر آدمی تیرنے جاتا ہے، کھیل کود کرتا ہے، تماشا کرتا ہے، باس میں ایسا رسک لیتا ہے جس سے جان کا خطرہ ہوتا ہے۔ اگر ہم نے جان بوجھ کر اپنی جان کو خطرے میں ڈال دیا تو یہ خودکشی کے مرادف ہے، اللہ کے یہاں اس پر پکڑ ہوگی۔ تو ان سب چیزوں پر ہمیں غور کرنا ہے کہ یہ جان جو اللہ نے ہمیں دی ہے، اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر اس کو ہم استعمال کریں۔ بے جا استعمال کرنے سے اللہ کے یہاں پکڑ ہوگی۔ تو اس لیے اس حقیقت کو ہم اپنے ذہن میں رکھیں، اور ہم اپنی خود جانوں کی بھی حفاظت کریں، اور ایسے کاموں میں اپنی زندگی کو صرف نہ کریں جس کا وبال ہمیں دنیا میں بھی بھگتنا پڑے، آخرت میں بھی بھگتنا پڑے۔ اللہ تعالیٰ اس حقیقت سے ہم سبوں کو واقف فرمائے اور اپنی حفاظت کی ہمیں توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب